یقیناً پرسہ پیش کر رہی تھی انجمن علمداریہ کھنوائی شاہ گنج ضلع جونپور۔ آئیے میں گزارش کر رہا ہوں انجمن علمداریہ معصومیہ کھنوائی شاہ گنج ضلع جونپور کے نوجوانوں سے کہ وہ تشریف لے آئیں اور انجمن علمداریہ معصومیہ کھنوائی ایک نوحہ پیش کرے۔ اس نوحے کے فوراً بعد انشاءاللہ ہماری ایک اور میزبان انجمن غنچہ مظلومیہ کھنوائی شاہ گنج ضلع جونپور نوحہ خوانیوں سے نظر نکلنے کے لیے آمادہ رہے گی۔ انجمن علمداریہ معصومیہ ایک نوحہ پیش کرے گی۔ اس نوحے کے فوراً بعد انجمن غنچہ مظلومیہ کھنوائی شاہ گنج ضلع جونپور نوحہ خوانیوں سے نظر نکلنے کے لیے آمادہ رہے۔ لیجیے گلدستہ اذان ماتم پر صدائے اذان ماتم بلند کرنے کے لیے آمادہ ہے انجمن علمداریہ معصومیہ کھنوائی شاہ گنج ضلع جونپور۔ یا حسین، آئے حسین، آئے حسین، آئے حسین، آئے حسین، آئے حسین، آئے حسین، آن محمد کے حجرے سے، سر اپنا ٹکرائے گی زینب، چادر کے جب بات چلے گی، چادر کی جب بات چلے گی، غیرت سے مر جائے گی زینب، زخمی کلیجہ دے کے سینہ نہ پیٹنا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ سماعت فرما حضرات، مصائب سے لبریز نوحہ پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ کے گریہ ادا کا بطور خاص۔ زخمی کلیجہ دے کے سینہ نہ پیٹنا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ کلیجہ دے کے سینہ نہ پیٹنا، بابا تمہارے صبر کا
یہ امتحان ہے۔ ہو کر جوان لال کا اس طرح سے مرنا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ ہو کر جوان لال کا اس طرح سے مرنا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ بن سماعت فرما حضرت بدر خاص، ہائے بابا زخمی سے اس کلیجے پہ کریے گا نہ نظر، ورنہ یہیں پہ پیٹ کے مر جائیے گا سر۔ زخمی سے اس کلیجے پہ کریے گا نہ نظر، ورنہ یہیں پہ پیٹ کے مر جائیے گا سر۔ نیسا میرے کلیجے کے اندر اتر گیا۔ سماعت فرما حضرات، نیزا میرے کلیجے کے اندر اتر گیا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ زخمی کلیجہ دے کے سینا نہ پیٹنا، بابا تمہارے صبر کا یہ ہائے بابا ٹوٹی ہوئی آنی میرے سینے میں چبھ گئی، اے بابا موت اب میرے سرحانے آ گئی۔ ٹوٹی ہوئی آنی میرے سینے میں چبھ گئی، اے بابا موت اب میرے سرحانے آ گئی۔ تم ٹھوکر کھاتے ہوئے مقتل میں نہ آنا، تم ٹھوکر کھاتے ہوئے مقتل میں نہ آنا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ ہائے بابا
कड़ियल जवां की तुमसे वसीयत है आखरी, मक़्तल की सरजमी पे अगर मौत आ गई। कड़ियल जवां की तुमसे वसीयत है आखरी, मक़्तल की सरजमी पे अगर मौत आ गई। लाशे को मेरे आप अकेले ना उठाना, लाशे को मेरे आप अकेले ना उठाना। बाबा तुम्हारे सब्र का ये इम्तिहान है, हाय बाबा खैमे में लेके लाश हमारी न जाएंगे, सैदानियों को आप न हर किस बताएंगे। खैमे में लेके लाश हमारी न जाएंगे, सैदानियों को आप न हर किस बताएंगे। मक़्तल में आह ज़बह हुआ दिलबर लैला, मक़्तल में आह ज़बह हुआ दिलबर लैला। बाबा तुम्हारे सब्र का ये इम्तिहान है। बस एक दो बंद हो समाप्त फरमा हज़रात बदर खास। हाय बाबा खुदा के वास्ते रोए नहाल पर, मैं जानता हूँ आपकी खम हो गई कमर। बाबा खुदा के वास्ते रोए नहाल पर, मैं जानता हूँ आपकी खम हो गई कमर। सदमा है बहुत आपको अम्मू का गुजरना, सदमा है बहुत आपको अम्मू का गुजरना। बाबा तुम्हारे सब्र का ये इम्तिहान है। आखिरी मन समाप्त हुआ अकबर तुम्हारा बाप है गर सब्र कप।
بہ کر میں توڑتا ہوں نیزے کو اب سینے کے اندر، اکبر تمہارا باپ گر صبر کا پہ کر میں توڑتا ہوں نیزے کو اب سینے کے اندر۔ ابن انس نے کہہ کے یہ نیزہ چبھا دیا، ابن انس نے کہہ کے یہ نیزہ چبھا دیا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ ہائے بابا اماں میری گر لاش پہ آ جائیں تڑپ کر، محمود شاہ دین سے بولے علی اکبر۔ اماں میری گر لاش پہ آ جائیں تڑپ کر، محمود شاہ دین سے بولے علی اکبر۔ بے کس کو میرا زخمی کلے جانا دکھانا، بے کس کو میرا زخمی کلیجا نہ دکھانا، بابا تمہارے صبر کا یہ امتحان ہے۔ حیدر حسین